कभी कभी हम ऐसा महसूस करते हैं जैसे तमाम परेशानियां, तमाम मुश्किलात, तमाम आजमाइशें मेरे ही लिए हैं। मेरी दुआएं कबूल नहीं हो रही, मेरी हाजात पूरी नहीं हो रही। और हर बार ऐसा होता है कि काम बनते बनते बिगड़ जाते हैं और ऐसा महसूस होता है जैसे किस्मत रुक सी गई है। तो उस टाइम पर अगर आप अपने आप को इस्तगफार के जिक्र से जोड़ लेते हैं, अपनी जुबानों को इस्तगफार के विर्द से तर रखते हैं, तो यकीन करें कि वो काम जो हम इंसानों को मुश्किल लग रहे होते हैं, वो सब काम अल्लाह की ज़ात के लिए बहुत आसान है। अल्लाह की ज़ात के सिर्फ कुन कहने की देर है और हमारी ज़िंदगी बदल जानी है। हमारी ज़िंदगी में ऐसे ऐसे मोजज़ात होना स्टार्ट हो जाने हैं जिसका हमने कभी तसव्वुर नहीं किया होना। और आज की वीडियो में मैं आपके साथ अपना एक्सपीरियंस भी शेयर करूंगी और आप सबको बताऊंगी कि आपने कौन सा इस्तगफार करना है और किस टाइम पे करना है और कितनी तादाद में पढ़ना है। मुझे अक्सर ऐसे कमेंट्स रिसीव होते हैं कि आप ही बताएं कि कितनी तादाद में पढ़ें और किस टाइम पे पढ़ें और बेहतरीन इस्तगफार कौन सा है। तो जब आप वीडियो को लास्ट तक नहीं देखते और वीडियो को स्किप करते हैं तो फिर आप अगेन वही क्वेश्चंस पूछ रहे होते हैं जो मैंने वीडियो में डिस्कस किए होते हैं। तो आपने वीडियो को लास्ट तक लाजमी देखना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज की वीडियो में मैं आपके साथ इस्तगफार की अपनी जर्नी शेयर करूंगी कि मैंने इस्तगफार को किस तरह स्टार्ट किया, अल्लाह की ज़ात ने मुझे किस किस जगह पे संभाला, मुझे क्या क्या नवाजा। यकीन करें कि इस इस्तगफार के ज़रिए अल्लाह ताला ने मेरी वो सब दुआएं कबूल की जो मेरे ख्वाब थे। अल्लाह की ज़ात मुझे ये सब चीज़ें नवाज दे, अल्लाह की ज़ात मुझे इंडिपेंडेंट कर दे और हमेशा अल्लाह की ज़ात ने मुझे अपनी शान के मुताबिक नवाजा है। और मैंने इस्तगफार को जब जब किसी भी नीयत के साथ, किसी भी मकसद के लिए किया है, अल्लाह की ज़ात ने चंद ही दिनों में मेरी वो हाजत पूरी कर दी। जब मैंने इस्तगफार को अपने ज़ाती घर की नीयत से किया तो अल्लाह की ज़ात ने एक ही मंथ में ऐसे असबाब पैदा कर दिए कि हमने अपना ज़ाती घर ले लिया, अल्हम्दुलिल्लाह। और इस इस्तगफार के ज़रिए अल्लाह ताला ने मुझे इतनी इज्जत दी जो मैंने कभी ख्वाब में भी नहीं सोची थी। कोई इंसान ऐसा नहीं है जिससे गलतियां ना होती हों, गुनाह ना होते हों, लेकिन उन गुनाहों के बाद, उन गलतियों के बाद अगर आपको इस्तगफार की तौफीक मिल रही है, अगर आप इस्तगफार कर रहे हैं, तो ये एक सबसे बड़ा मिरेकल है कि अल्लाह की ज़ात आपको तौफीक दे रही है कि आप अपनी ज़िंदगी में ही अल्लाह ताला से अपने गुनाहों की माफ़ी मांग ले। आपकी दुआओं की कबूलियत में जो हायल रुकावटें हैं, आप उन रुकावटों को इस इस्तगफार के ज़रिए दूर करवा लें। तो जब आप अल्लाह ताला से कसरत से अपने गुनाहों पर, अपनी गलतियों पर माफ़ी मांगना शुरू कर देते हैं, इस्तगफार करना शुरू कर देते हैं, तो यकीन करें कि आपकी दुआएं कबूल होना शुरू हो जाती हैं, आपकी हाजात पूरी होना शुरू हो जाती हैं। अल्लाह के साथ आपके मामलात में आसानियां पैदा करने लग जाती हैं। और ये तो अल्लाह ताला का हमसे सूरह नूह में वादा है। अल्लाह ताला फरमाते हैं अपने रब से माफ़ी मांगो, यकीनन वो बहुत बख्शने वाला है। वो तुम पर आसमान से खूब बारिशें बरसाएगा, तुम्हें माल और औलाद से नवाजेगा और तुम्हारे लिए बागात पैदा कर देगा और तुम्हारे लिए नहरें जारी कर देगा। अब जरा अपनी जिंदगियों पे गौर करें कि आप किन दो चीज़ों के लिए सबसे ज़्यादा परेशान रहते हैं। पहली चीज़ कि हम रिस्क के लिए बहुत ज़्यादा परेशान रहते हैं, हम उसके लिए खूब दुआएं करते हैं, कोशिशें करते हैं कि या अल्लाह हमारे लिए हलाल थे कुशादा रिस्क का इंतज़ाम फरमा दीजिए। और दूसरी चीज़, हम अपनी औलाद के लिए बहुत परेशान हैं कि अल्लाह की ज़ात हमारी औलाद को कामयाब कर दे। या फिर जो मेरी बहनें बे औलाद हैं, अल्लाह पाक से दुआ करती हैं कि या अल्लाह हमें औलादे नूरीना से नवाज दे। तो जब अल्लाह की ज़ात ने खुद हमसे कुरान पाक में वादा कर लिया है कि तुम कसरत से इस्तगफार करो, मैं तुम्हें माल और औलाद से नवाजूंगा, तुम्हारे गमों को दूर कर दूंगा, तुम्हारे लिए बागात पैदा कर दूंगा, तो फिर हम इस्तगफार को क्यों गिन गिन के पढ़ते हैं। तो आप उठते बैठते, चलते फिरते इस्तगफार की कसरत किया करें। तो पहली चीज़ कि जो मेरे बहन भाई ये कहते हैं कि आप कितनी बार पढ़ें, तो जिस तरह अल्लाह की ज़ात हम पे बेशुमार रहमतें करती हैं और हमें अनगिनत नेमतों से नवाजती है, इसी तरह आप भी इस्तगफार को कसरत के साथ पढ़ा करें। अब जो मेरे बहन भाई अभी स्टार्ट करना चाहते हैं, तो मैं उनको यही चैलेंज दूंगी कि आप 11 दिन के लिए डेली 7000 बार इस्तगफार पढ़ें। अब इसमें आपने इस्तगफार नहीं पढ़ना, इसमें आपने अस्तगफिरुल्लाह पढ़ना है या फिर आपने अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबी व अतूबु अलैहि पढ़ना है। और जो मेरे बहन भाई ये क्वेश्चन करते हैं कि आप ही कौन सा इस्तगफार बेहतर है, तो सब इस्तगफार ही बेहतर है। सिर्फ चीज़ मैटर ये करती है कि आप किस नीयत के साथ पढ़ते हैं, कितने खुशो खुजू के साथ पढ़ते हैं, कितने इखलास के साथ पढ़ते हैं। तो आपने अच्छे तरीके से खुशो खुजू के साथ पढ़ना है, इखलास के साथ पढ़ना है, साफ नीयत के साथ पढ़ना है। और मैंने भी इस्तगफार को उस वक्त स्टार्ट
اسٹارٹ کیا تھا جب مجھے ایسا لگنے لگ گیا تھا کہ اب سب دروازے بند ہو چکے ہیں، میری مشکلات کبھی حل نہیں ہو سکتی، اور اس وقت میں نے کثرت کے ساتھ استغفار کو کرنا شروع کر دیا۔ میں نے سب سے پہلے 3000 کا چیلنج لیا تھا اور میں ڈیلی اس کو کمپلیٹ کرتی تھی، اور اس کے ساتھ ساتھ میں 1000 ٹائم درود ابراہیمی پڑھتی تھی۔ اور یقین کریں کہ اللہ کی ذات نے اس ٹائم سے مجھے اس طرح سنبھالا ہے، میری دعاؤں کو قبول کیا، میری حاجات کو پورا کیا، اور اس ذکر کی برکت سے اللہ تعالیٰ نے مجھے ہمیشہ پریشانیوں میں، مشکلات میں سنبھالا ہے، مجھے لوگوں کی محتاجی سے محفوظ رکھا ہے۔ مشکلات، پریشانیاں انسانوں پہ ہی آتی ہیں نا، ایسا ممکن ہی نہیں ہے کہ کسی کی زندگی پرفیکٹ ہو، پرفیکٹ زندگی کسی کی بھی نہیں ہوتی، ہر انسان اپنی زندگی میں مشکلات کو فیس کرتا ہے، پریشانیوں کو فیس کرتا ہے، لیکن جب آپ اپنے آپ کو اذکار کے ساتھ، قرآن پاک کی تلاوت کے ساتھ اپنے آپ کو جوڑ لیتے ہو اور اللہ تعالیٰ کے ساتھ اپنے کنیکشن کو اسٹرانگ کر لیتے ہو، تو پھر آپ اپنی پریشانیوں میں، آپ اپنی مشکلات میں اپنے آپ کو بے بس محسوس نہیں کرتے، آپ ایسا محسوس کرتے ہو کہ وہ ذات میرے ساتھ ہے، وہ ذات بہتر جانتی ہے کہ مجھے کیا چیز کب نوازنی ہے۔ اللہ کی ذات آپ کے اندر اس قدر ہمت پیدا کر دیتی ہے، آپ کے اندر حوصلہ پیدا کر دیتی ہے کہ آپ اپنی مشکلات میں، اپنی پریشانیوں میں بھی اللہ کا شکر ادا کرنا نہیں بھولتے۔ اور میں نے فرسٹ ٹائم استغفار کو اس وقت کیا جب میرا کام بند ہو گیا تھا، اور میں اللہ تعالیٰ سے اس وقت یہی دعا کری تھی کہ یا اللہ میرے کام میں جو رکاوٹیں آئی ہیں، جو مشکلات آئی ہیں، ان کو دور کر دیجئے، میرے کام کو دوبارہ سے چلا دیجئے، اور یقین کریں کہ کچھ ہی دنوں میں میرا وہ کام دوبارہ سے چلنے لگ گیا۔ اس استغفار کے ذریعے میں نے اپنی زندگی میں بہت سے معجزات دیکھے ہیں، اور اس ٹائم سے میں نے استغفار کو نہیں چھوڑا۔ مجھے جب بھی پریشانی آتی ہے یا میں اپنے ارد گرد لوگوں کو پریشان دیکھتی ہوں تو میں ان کو سب سے پہلے یہی کہتی ہوں کہ آپ استغفار اور درود پاک کی کثرت کرنا شروع کر دیں، اور میں آپ سب کو بھی یہی ریکمینڈ کروں گی کہ آپ کی حاجات پوری ہو جاتی ہیں، آپ کی مشکلات حل ہو جاتی ہیں، آپ پھر بھی استغفار کو نہ چھوڑیں، بلکہ آپ اس کو پہلے سے زیادہ کثرت کے ساتھ کرنا شروع کر دیں۔ اب سب لوگوں کو پتہ ہے کہ استغفر اللہ کرنا چاہیے، کثرت کے ساتھ کرنا چاہیے، اس کی بہت فضیلت ہے، لیکن بہت سے لوگ نہیں کر پاتے کیونکہ ان کو اللہ کی ذات کی طرف سے توفیق نہیں مل رہی ہوتی، اللہ کی ذات پسند نہیں کرتی کہ وہ اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگے۔ تو آپ اس چیز کا شکر ادا کیا کریں کہ اللہ کی ذات نے آپ کو توبہ کی توفیق دی ہے۔ یقین کیجیے کہ یہ توفیق ہر انسان کو، ہر شخص کو نہیں ملتی، اور اللہ کی ذات کو اپنے توبہ کرنے والے بندے بہت زیادہ پسند ہے۔ تو جب آپ کثرت سے استغفار کرتے ہو، اللہ کی ذات آپ کے معاملات کو آسان کر دیتی ہیں، آپ کی مشکلات کو حل کر دیتی ہیں، آپ کے لیے آسانیاں پیدا کر دیتی ہیں، اور آپ کے اوپر بند دروازوں کو کھول دیتی ہیں۔ تو آج میں آپ کے ساتھ ایک چیلنج شیئر کرتی ہوں کہ جو میرے بہن بھائیوں نے استغفار کو پڑھنا سٹارٹ نہیں کیا، استغفار کو اپنی زندگی میں شامل نہیں کیا، یا وہ پڑھ رہے ہیں لیکن اس کو کثرت کے ساتھ نہیں کرے، یا پھر جو میرے بہن بھائی اپنی زندگی میں پریشانیوں کو فیس کریں، مسائل کو فیس کریں، اپنے رشتوں میں رکاوٹوں کو فیس کر رہے ہیں، اپنے اولاد کے لیے پریشان ہیں، اپنے کاروبار کے لیے پریشان ہیں، یا پھر آپ کی کوئی بہت بڑی حاجت ہے جس کے لیے آپ کافی عرصے سے دعا کریں لیکن آپ کی دعا قبول نہیں ہو رہی، تو آج کا چیلنج یہ ہے کہ آپ نے 11 دن کے لیے ڈیلی 7000 بار استغفار پڑھنا ہے۔ اس میں آپ استغفر اللہ بھی پڑھ سکتے ہیں، اور آپ استغفر اللہ رب من کل ذنب واتوب الیہ پڑھ سکتے ہیں، جو آپ کو ایزی ہے آپ نے وہ پڑھنا ہے، لیکن آپ نے خوش و خضوع کے ساتھ، آپ نے اچھے طریقے کے ساتھ پڑھنا ہے، اور پڑھتے ہوئے آپ کے دل میں اپنے گناہوں پر ندامت ہونی چاہیے، آپ کو اپنے گناہوں پر شرمندگی ہونی چاہیے، اپنی غلطیوں پر شرمندگی ہونی چاہیے، اور آپ نے اللہ تعالیٰ سے سچے دل سے توبہ کرنی ہے، اور پھر آپ دیکھیں گے کہ اللہ کے ساتھ آپ کے کاموں کو کیسے سنوار دیتی ہیں۔ اب جو میرے بہن بھائی یہ کوشچن کرتے ہیں کہ کون سا ٹائم استغفار کرنے کا بہترین ٹائم ہے، آپ استغفار کو کسی بھی وقت، کسی بھی حالت میں کر سکتے ہیں، اس میں آپ کو باوضو ہونے کی کوئی پابندی نہیں ہے، آپ کو جب بھی یاد آئے آپ چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے استغفار کرتے رہیں، لیکن ایک ٹائم ایسا ہے جس ٹائم میں آپ کی دعائیں منٹوں میں، سیکنڈز میں قبول ہوتی ہیں، اور وہ ٹائم ہے تہجد کا۔ اس ٹائم پہ اللہ تعالیٰ کی ذات خود آپ سے سوال کر رہی ہوتی ہے کوئی مجھ سے مغفرت چاہنے والا کہ میں اسے بخش دوں؟ تو اس ٹائم پر جب آپ استغفار کرتے ہو
ہو تو آپ کی زندگی معجزات سے بڑھ جاتی ہے. آپ کی زندگی میں ایسی ایسی تبدیلیاں آتی ہیں کہ آپ خود حیران ہو جاتے ہو. ہم اسباب کے محتاج ہیں اور ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ کہاں سے ہمارے لیے وسائل بن رہے ہیں, کہاں سے ہمارے لیے اسباب بن رہے ہوتے ہیں, لیکن اللہ کی ذات ہمارے کاموں کو اس طرح کر دیتی ہیں کہ ہمیں اسباب کا پتہ بھی نہیں چلتا اور ہمارا کام بھی ہو جاتا ہے, ہمارا مسئلہ بھی حل ہو جاتا ہے, ہمارے لیے آسانیاں بھی پیدا ہو جاتی ہیں. تو آپ اللہ تعالیٰ سے اللہ کی شان کے مطابق مانگا کریں. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے ڈیلی 313 بار درود ابراہیمی لازمی پڑھنا ہے. اور جب جب آپ نے استغفار کرنے بیٹھنا ہے اس کے اول آخر میں آپ نے 11 بار درود ابراہیمی پڑھنا ہے اور سینٹر میں آپ نے استغفار کی کثرت کرنی ہے. لاسٹ میں ہم اپنے ویورز کے لیے دعا کر دیتے ہیں. یاسمین قصور, اقرا, ابوبکر رحمان خاتون, وحیدہ شیخ, اشرف فریدہ خاتون, فرین, ریاض, نور ملک, دودوان, مائلہ, شاہدہ بیگم, سعدیہ, نادیہ خان, زری فاطمہ, کرن انور, حمیرہ, فائر گیمنگ, محمد سبحان, محمد فرین خاتون, افشا شام, نیر محمود, افشا خان, سمرین, سنبل مشتاق, ہبہ نعمان, ارسلان, فضا ناصر, سیم خان, نجمہ فرین, روبینہ شیخ, نور جہاں, اقصیٰ, سبیحہ نوید, زحان عرفان, تبسم, صوبیہ مصطفیٰ, منصور عالم, آصفہ خانم, انیشہ بانو. اللہ پاک میرے ان تمام بہن اور بھائیوں کی جو جو مشکلات ہیں وہ سب دور ہو جائے. جو رزق کے لیے پریشان ہے اللہ پاک ان کے لیے حلال طیب کشادہ رزق کا انتظام فرما دیجیے. جو میری بہنیں اولاد کے لیے پریشان ہیں اللہ پاک ان نیک اور صالح اولاد سے نوازیے. اللہ پاک ہمارے ارسلان بھائی کو جیل سے رہائی نصیب فرمائیے. اور جو میری بہنیں اپنے رشتوں کے لیے پریشان ہیں اللہ پاک ان کے لیے نیک اسباب پیدا فرما دیجیے. اللہ پاک ہم سب کے والدین کو صحت تندرستی والی زندگی عطا فرمائیے. آمین ثم آمین. نیکسٹ ویڈیو تک اسٹے کنیکٹڈ, اسٹے بلیس. اللہ حافظ.